اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا ہوں صدق اللہ العظیم گزشتہ درس میں آیت الکرسی کے فضائل و مناقب ذکر ہوئے یہ بھی عرض کیا گیا آیت الکرسی محبت و معرفت کا خزینہ ہے جس کا لازمی نتیجہ اطاعت خدا بندی ہے آیت الکرسی ایک آیت شریفہ ہے جس کے اندر آسانی, آسانی کے لیے عرض کیا جاتا, کیا جاتا ہے کہ دس جملے ہیں پہلا جملہ آج کے درس میں تلاوت ہوا اور زیر بحث آئے گا اللہ لا الہ الا ہو ابتدا میں سمجھ لیں اللہ خدا تعالی کا ذاتی نام ہے حق تعالی شانہو کا ذاتی اس میں مبارک ہے اسی بنیاد پر اسے اس میں ذات کہا جاتا ہے اللہ اسم اس میں ذات ہے باقی خداوند قدوس کے صفاتی نام ہیں ذات کا نام ایک ہی رہتا ہے جیسے آپ حضرات میں سے ابو بکر <سؤال> عمر عثمان ایسے نام ہوتے ہیں صحابہ کرام کے مبارک ناموں کی بنیاد پر علی حسن حسین ابو حریرہ لیکن ایک ہی ذات کی صفات کئی ہوتی ہیں حافظ ہونا عالم ہونا ڈاکٹر ہونا انجینئر ہونا تو اللہ حق تعالی شانو کا ذاتی اس میں مبارک, اسم مبارک ہے اس میں ذات ہے, ہے، البتہ خداوند قدوس کی صفات بے شمار, شمار ہیں اللہ کا رازق, رازق ہونا خالق مالک, مالک، سمی بصیر علیم خبیر حنان منان وغیرہ ذالک صوفیاء کرام اس میں ذات کا ذکر بتاتے, بتاتے ہیں یہ اس میں ذات کا ذکر ذکر کرنے والے کو رہنمائی سچی اور پوری ہو کامل ہو لگن ہو شوق ہو شغف ہو خلوص ہو تو ذات تک پہنچا دیتا ہے ذاکر کو ذکر مذکور تک پہنچا دیتا ہے اس میں ذات کا ذکر ذات حق سبحانہ و تعالی تک پہنچا دیتا ہے ہمارے بزرگوں, بزرگوں, بزرگوں میں شیخ, شیخ العرب والاجم حضرت مولانا, مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ علی نے ہمارے شیخ, شیخ المشایخ قائد علی سنت وکیل صحابہ, صحابہ حضرت مولانا قاضی, قاضی مزر حسین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو بیت کے بعد روزانہ پچیس ہزار مرتبہ اللہ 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 اس میں ذات کا ذکر بتایا صوفیاء کرام بڑی محنتوں, بڑی محنتوں ریاضتوں کے بعد اللہ کی نسبت حاصل کرتے ہیں ذات حق تک پہنچتے ہیں قرآن پاک میں اللہ کو صرف حق سبحانہ و تعالی کا اسم مبارک فرمایا گیا ارشاد ہے رب السماوات والارض وما بینہما اللہ آسمان و زمین کے پالنے والے ان کے درمیان جو مخلوقات انہیں پالنے والے فعبد ہو لہذا اسی کی عبادت کرو بس طبر اور اس کی عبادت پر ثابت قدم رہو حل تعلم تالو سمیا ہل تعلم الحو سمیا اللہ کی ذات پاک کے علاوہ کسی اور کا نام اللہ نہیں کیا کوئی اللہ سے ہٹ کر کسی اور کا بھی نام سمجھتا ہے جانتا ہے کسی اور کے علم میں ہے ہرگز نہیں یہ صرف اللہ ہی کا میں پاک ہے فرمایا اللہ لا الہ الا اللہ ہی الہ ہیں اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں الہ کا ایک عام فہم مطلب اور معنی ہے معبود مطلب, مطلب یہ ہوا کہ تمہارا معبود صرف اللہ ہے اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اللہ ہی اللہ ہے جس کے لیے عبادت مطلب ہے مطلب اللہ مطلب ہی ہے جس کے حضور سب کی گردنیں جھک جھک جائیں جانی چاہیے اللہ ہی ہے جس کے حضور سارے ہاتھ اٹھائیں جھولی پھیلائیں اللہ ہی ہے جس کی بندگی کا ہر شاہ و گدا دم بھرے صرف اللہ ہے صرف اللہ ہے صرف اللہ ہے اللہ کم الہو واحد تمہارا معبود اکیلا اللہ ہے لا الہ الا ہو، اللہ کے سوا کوئی الہ معبود نہیں هو الرحمن الرحیم وہی رحم فرمانے والا مہربانی فرمانے والا بخشنے والا ہے الہ کا ایک اور معنی بھی ہے محبوب ہونا محبوب ہونا اللہ لا الہ الا اللہ ہو، مطلب ہوا کہ محبوب بھی صرف ایک ہی ہے معبود بھی ایک اللہ اور محبوب بھی ایک اللہ اللہ کے سوا کوئی محبت کے لائق نہیں اللہ ہی کی محبت دل میں بسنی چاہیے اللہ ہی ہے جس کی محبت کو دل میں بسانا چاہیے اللہ ہی ہے جو دل میں بسانے کے لائق ہی ہے ایک ہی اللہ ہے جسے چاہا جائے جس کے لیے جیا جائے ایک ہی اللہ ہے جس کی ذات پاک پر مر مٹا جائے کا ایک اور معنی بھی ہے چھپا ہوا ہونا مستور ہونا اللہ لا الہ الا ہو مطلب ہوا کہ اللہ ہی وہ ذات پاک ہے جو چھپی ہوئی ہے مستور ہے جسے یہ آنکھیں دیکھ نہیں سکتی قرآن پاک میں ارشاد ہے لا اب الابصار اللہ وہ ذاتِ پاک ہیں کہ آنکھیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی وہ ذات پاک ان آنکھوں میں سما نہیں سکتی یہ آنکھیں اس ذات حق کو دیکھ نہیں سکتی وہ ہوا کل اور وہ اکیلا ایسا ہے کہ کل کائنات کو دیکھتا ہے کل کائنات کے دیکھنے کو دیکھتا ہے <سؤال> یوں یہ ساری <سؤال> تفصیلات ذہن نشین <سؤال> ہوں اللہ لا الہ الا اللہ <ہو> اللہ ہی معبود کوئی دوسرا نہیں اللہ لا الہ الا اللہ اللہ ہی محبوب کوئی دوسرا نہیں اللہ لا الہ الا اللہ اللہ ہی مستور کوئی دوسرا نہیں کس قدر محبت برا جملہ ہے کس قدر محبت برا جملہ ہے غور کیا جائے دل میں بٹھایا جائے ورد کیا جائے خاص طور پر اسم ذات کا ورد اور شیخ کامل کی رانمائی ہو تو سونے پر سہاگے سو کا کام دیتا ہے کیونکہ شیخ صرف ذکر ہی نہیں بتاتا دوائی نہیں دیتا شیخ پر حیز بھی بتاتا ہے وہ چیزیں کہ جو ذکر میں رکاوٹ بنتی ہیں انہیں کیسے دور کیا جائے اور ذاکر ذکر کرتے کرتے ذات حق تک پہنچے اس میں جو رکاوٹیں ہوں انہیں کیسے دور کیا جائے دل کے میں اللہ کی محبت کیسے بسائی جائے اور دل میں اللہ کے غیر کی محبت کو کیسے نکالا جائے اللہ ہی مقصود بن جائیں اور دل کسی اور چیز کی حسرت نہ کرے اس کے لیے شیخ کی رہنمائی حد مفید ہوتی ہے اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشیں